अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं आपके सामने लेकर हाजिर हूँ एक बहुत दर्दनाक खबर माह रमज़ान में हाफिज़ कुरान के ताल्लुक़ से। दो हाफिज़ कुरान इस मुक़द्दस महीने में कुरान सुनाते सुनाते, कुरान की तैयारी करते करते, नमाज तरावी की टेंशन में दुनिया से रुखसत हो गए। बड़ा दर्दनाक मंज़र है उनके घर वालों के लिए। मैं ये हकीकत आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। आप बने रहें हमारे साथ और गुजारिश करता हूं, चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि ये अच्छी वीडियो आप तक पहुंचती रहें। नाजरीन, किसी कहने वाले ने कहा था कुरान के ताल्लुक़ से कि अल्लाह का पैगाम समझ कर पढ़िए, अल्लाह का पैगाम समझ कर पढ़िए, इस्लाम की शान समझ कर पढ़िए और हर मसले ज़ीस्त का हल है इसमें, हर मसले ज़ीस्त का हल है इसमें। कुरान को कुरान समझ कर पढ़िए। यकीनन ये कुरान बड़ी रहमत वाला है, बड़ी बरकत वाला है। और आप जानते हैं ये माह रमज़ान भी बड़ी शान वाला है। कुरान का और रमज़ान का बहुत गहरा ताल्लुक़ है। बहरहाल इस तरफ बयान करना मेरा मकसद नहीं है, ये ख़बर पहुंचाना मेरा मकसद है कि दो हाफिज़ कुरान इस माह रमज़ान में जो रुखसत हो गए उनके लिए दुआ की जाए। मैं दुआ करता हूँ आप हज़रात कमेंट बॉक्स में आमीन लिखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान की बरकत से, माह रमज़ान की बरकत से उन्हें जन्नत में आला से आला मकाम नसीब फरमाए। उनके घर वालों को, जुमला अजीज़ व क़ारिब को सब्र जमील अता फरमाए। आपने वीडियो के थंबनेल में देखा होगा और ये मुझे उम्मीद है कि आप थंबनेल देखकर ही वीडियो पे आए हैं, सुन रहे हैं। उसमें मैंने लिखा है कि दो हाफिज़ कुरानों की मुक्तदियों ने जान ले ली। ऐसा मैंने क्यों लिखा है? आप सुनने से पहले कोई गलत कमेंट ना करें, पहले आप सुन लें, फिर आप खुद कहेंगे हाँ आपने ठीक लिखा है। देखिए, ये माह रमज़ान और कुरान, जो हाफिज़ कुरान है वो जानते हैं कि उन्हें माह रमज़ान में कितनी मेहनत करना होती है। एक तो रोज़ा रहता है हाफिज़ कुरान का, रोज़ा सबको रखना चाहिए लेकिन सब नहीं रखते। लेकिन जो हाफिज़ कुरान होते हैं वो रोज़ा छोड़ते भी नहीं हैं, इल्ला माशाअल्लाह। लेकिन अक्सर और ज़्यादातर यूँ कहिए कि सब ही हाफिज़ कुरान रोज़ा रखते हैं और रखना चाहिए, फ़र्ज़ है। एक तो तरावी की फ़िक्र, दूसरा रोज़ा, सुबह से शाम तक न कुछ खाना है न कुछ पीना है और तरावी की मुकम्मल तैयारी करनी है। और इतनी टेंशन रहती है हाफिज़ कुरान को कि उस बेचारे को सही से नींद भी नहीं आती, ये सोच कर कि कहीं ऐसा ना हो कि रात को मुतशाबे ज़्यादा लग जाएं, कहीं ऐसा ना हो कि मुसल्ले पे दो चार गलतियाँ आ जाएं। इसलिए कि दो चार गलतियाँ अगर आ जाएं मुसल्ले पर तो कुछ नालायक किस्म के मुक्तदी ताने देते हैं। बाहर मस्जिद के दरवाजे पर निकलने के बाद चर्चाएँ करते हैं, हाफिज़ साहब को कहते हैं हाफिज़ साहब ये क्या हो रहा है, गलतियाँ क्यों आ रही हैं, आप याद क्यों नहीं करते। न जाने क्या क्या उनकी ज़बानों पर जुमले होते हैं। जब एक हाफिज़ कुरान उनकी ज़बानों के जुमले सुनता है तो उसका दिल टूट जाता है। वो बेचारा जो पूरे दिन मेहनत करता रहा और फिर ऊपर से उसे ये ताने मिले कि आपको मुतशाबा लग रहे हैं, आपकी गलती आ रही हैं। मेरे भाई, मुसल्ले पर खड़ा होकर देख, मुसल्ले पे खड़ा होकर देख, एक वक्त की नमाज़ पढ़ा के तो देख, पसीना आ जाएगा तुझे। लेकिन हम कदर नहीं करते हाफिज़ कुरान की। यही मामला हुआ उस नौजवान हाफिज़ कुरान के साथ जो पूर्णिया बिहार के किसी इलाके में कुरान पाक सुना रहे थे। नौजवान हाफिज़ था बेचारा। उनके माँ बाप से पूछो
ان کے دل پہ کیا بیتی ہوگی، کس طرح اپنے لال کو پالا ہوگا، کس طرح حافظ قرآن بنایا ہوگا، کتنے وہ خوش ہوں گے کہ ہمارا بیٹا حافظ قرآن بن گیا، ہمارا بیٹا مصلی پہ کھڑا ہو کے نماز پڑھا رہا ہے، تراویح پڑھا رہا ہے۔ یقیناً ماں باپ بڑے خوش ہوں گے۔ لیکن جب یہ خبر پہنچی ہوگی کہ آج لال دنیا سے رخصت ہو گیا، اور رخصت کیوں ہو گیا؟ دیکھیے، موت تو برحق ہے، آنی ہی ہے اور آ کر رہے گی، لیکن بہانہ جب یہ سنا ہوگا کہ قرآن پڑھتے پڑھتے تراویح کی فکر میں وہ نوجوان بچہ دنیا سے رخصت ہو گیا تو دل ٹوٹ گیا ہوگا، ماں بے چین ہو گئی ہوگی، باپ کی آنکھوں کے آنسو جاری ہو گئے ہوں گے۔ میرے بھائی، بہت دردناک کی منظر ہوگا ان گھر والوں کے لیے۔ یہ بتانے کا مقصد ہے میرا کہ وہ مقتدی جو اپنی جہالت دکھاتے ہیں اور حفاظ پر تانے کستے ہیں، حافظ قرآن کو تانے دیتے ہیں، کسی کو متشابہ لگ جائے تو باہر چرچائے کرتے ہیں، وہ اللہ سے توبہ کریں۔ کسی حافظ قرآن کے اوپر تانے نہ کسیں، غلطی آ گئی، متشابہ لگ گیا تو کوئی گناہ نہیں ہے، متشابہ لگ جاتا ہے، یہ قرآن ہے، یہ قرآن ہے، انسان کا ذہن بھٹک جاتا ہے۔ بہت ساری ذمہ داری ہیں حافظ کے اوپر، اسے یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ مجھے 20 رکعتوں میں 1.5 پارے کو بانٹنا ہے، 2 پاروں کو بانٹنا ہے، 1 پارے میں 20 رکعتیں کرنی ہے، کہاں کہاں کرنی ہے، سب اسے یاد رکھنا ہوتا ہے۔ اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھو، تراویح پڑھتے ہو یہ پتہ نہیں رہتا کہ رکعتیں کتنی ہو گئیں، یہ حقیقت ہے، یہ بھی پتہ نہیں رہتا کہ رکعتیں کتنی ہو گئیں، اور اس بیچارے کو سب یاد رکھنا ہوتا ہے۔ وہ حافظ قرآن اسی ٹینشن میں کہ متشابہ نہ لگیں، غلطی نہ آئیں، محنت کرتے کرتے اللہ کو پیارا ہو گیا۔ یہ حافظ قرآن نوجوان تھے، پورنیہ بہار کے کسی علاقے میں سنا رہے تھے، اور دوسرے حافظ قرآن جناب قاری شریف احمد صاحب، یہ شیش گڑھ کے پاس کسی جگہ کے رہنے والے تھے، اور بمبئی علاقے میں گئے تھے قرآن پاک سنانے کے لیے۔ 4-5 روز تراویح پڑھائی، اسی فکر میں تھے قرآن پورا ہو، اپنے گھر کا بھی فکر، مصلی کا بھی فکر، ان ساری ذمہ داریوں کو لے کر یہ حافظ قرآن کی تیاری کر رہے ہیں۔ اسی ٹینشن میں اٹیک پڑ گیا، انتقال فرما گئے۔ مقتدیوں کو کیا پرواہ کس کے گھر کا چراغ بجھا ہے، انہیں کیا وہ احساس کریں گے، کیا وہ محسوس کریں گے جو تانا دینے والے ہیں حفاظ کو، حافظوں پر انگلی اٹھانے والے ہیں کہ انہیں غلطی آ رہی ہیں۔ کاش حافظوں کی دل شکنی نہ کرتے بلکہ ان کی حوصلہ افزائی کرتے۔ اگر غلطی آتی بھی تو یہ نہ کہتے غلطی آ رہی ہیں، بلکہ یہ کہتے کوئی بات نہیں ہے، قرآن ہے، متشابہ لگ جاتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے۔ اگر اس طرح حوصلہ افزائی ہوتی تو شاید حفاظ کی کچھ ٹینشن کم ہوتی کہ مصلی پہ کوئی غلطی نہ آ جائے۔ بہرحال یہ 2 جنازے اس ماہ رمضان میں اٹھے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ قرآن کی برکت سے ان دونوں حافظوں کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کے گھر والوں کو، جملہ عزیز و قارب کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کے ذریعے کسی کا دل دکھانا مقصد نہیں تھا، مقصد میرا صرف اتنا ہے کہ جو نماز پڑھنے والے ہیں اپنے امام سے محبت کریں، حافظ قرآن سے محبت کریں، اگر متشابہ لگیں بھی، غلطیاں آئیں بھی تو انہیں تانے نہ دیں بلکہ حوصلہ افزائی کریں۔ یقیناً آپ کا یہ محبت کرنا، آپ کی حوصلہ افزائی کرنا، حافظ قرآن کے دل کو خوش کرنا آپ کو یہاں بھی کام آئے گا اور مرنے کے بعد بھی کام آئے گا۔ اس لیے کہ جب کوئی مومن دوسرے مومن کے دل کو خوش کرتا ہے تو اللہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، تو پھر جو انسان حافظ قرآن کے دل کو خوش کرے گا اللہ اس کے گناہ معاف کیوں نہ فرمائے گا۔ مجھے امید ہے بات آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ہمارے اس ویڈیو کو دوستو احباب میں شیئر کریں، اور چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں۔
اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔